السلام علیکم پیارے ویوزر، لاکھوں کروڑوں درود و سلام آپ علیہ السلام پر، آپ علیہ السلام کی آل پر۔ پیارے ویوزر، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے درود پاک پڑھنے کے فضائل بہت ہیں، اگر جن بھائیوں نے نہیں پڑھا تو وہ بھی درود پاک پڑھ لیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ پیارے ویوزر، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر ہم روزانہ کی بنیاد پہ ویڈیو بناتے ہیں۔ نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان، پیارے ویوزر آپ کو نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر روزانہ کی ویڈیو کی لائیو مناظر میں دکھاتے ہیں۔ آج صبح ہم دکھا رہے ہیں آپ کو، تقریباً ٹائم میں 5:30 بجے، پیارے ویوزر نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر آج گوبھی کے 2-3 قسم کے شاپر آئے ہیں۔ ایک شاپر یہ آیا ہے سفید، دوسرا یہ نیلا شاپر آیا ہوا ہے، اور تیسرا یہ دوسرا شاپر بھی آیا ہوا ہے سفید قسم کا۔ پیارے ویوزر، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے سبزی منڈی کے اندر ہم آپ کو ریٹ کی وجہ سے ویڈیو بنا کے پیش کرتے ہیں، اور آج نیو سبزی منڈی کے اندر مردان کا مال بھی آ چکا ہے، ٹنڈا آ چکا ہے ٹنڈا۔ پہلے تو میاں چنو اور ایسے علاقوں کے ٹنڈے کھوسے آ رہے تھے، ابھی پشاور کا مردان کا شروع ہے۔ پیارے ویوزر، جی میں کیا آپ کو معلوم ہے کہ ٹنڈا کھوسا مردان کا ہم دکھا رہے ہیں آپ کو، اور ٹنڈے کا جو ہے نا ریٹ مختلف ہے۔ اے استاد، امان اللہ استاد، اچھے ہو استاد؟ آج مردان کا جو ٹنڈا آیا ہے اس کا شاپر تقریباً اندازہ 400 تک، 300 تک، 250 تک اسی طرح سیل ہوگا۔ فی الحال تو کوئی ریٹ معلوم ہے نہیں، گوبھی کا شاپر جو ہے ایک شاپر بکتا تھا 500 روپے کا، اب یہ نیلا شاپر ہے پتہ نہیں اس کا کیا ریٹ نکلتا ہے۔ آج نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان کو میں تو یوٹیوبر محمد ساجد خان ویلوگز، پیارے ویوزر اساں دوستان دے تاؤن تے برکات دے نال تے تواری محبت دے نال چینل کو سب کو سپورٹ ملدی، بہت سارے سارے ویوزر میرا سب کو کامنٹ کریں دے پین، اسا کامنٹ دے اندر جواب ہی دیں دے پین، تے پیارے ویوزر لائک ہی کریں دے پین، تے دیر بھی ہوا سب چینل سارے کو سکرائب نہیں کیتا ہو سکرائب ہی کر گینا، لائک ہی کر گینا، کامنٹ ہی کر گینا، انشاءاللہ بھرپور اسا تے سوالاں دا جواب دے سکسو انشاءاللہ۔ بہت سا کو تاؤن یہ گل چاہیے تو سارے چینل کو سبسکرائب تے لائک کرو، کامنٹ دے اندر ڈیرے قسم دا سوال کہسو اسا ان دا جواب دے سو۔ نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان بند گوبھی وی آئی پی، نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان۔ روٹی اون وی ذرا دن کے ساتھ ڈگیٹ کرو، اے شکرے کنو آدھا پی آج کل سے بھی آدھا پہتے تقریباً فروٹ آنا پہتے، یہ سیب دا ریٹ دا پتہ ہو سی
2000 کمیشن وکر کال اج پتا پن کال 2000 وکر جی 2000 کمیشن وکر کیری جا دے تے افغانستان یار اس دی کی تو معلوم ہے نال فروٹی معلومات کر دیتے سے سیب بکدا پہ 2000 روپے دا تے افغانستان دا سیب بھائی کل آج دا ریٹ پتا کون پیارے ویزر ایت پر ساری ملاقات ہے انشاءاللہ کل بھلا تن سے ملاقات کرے سو روزانہ یہ کرے سو تب ریکویسٹ کریں کہ سارے چینل کو سبسکرائب لائک کرن نہ بھولے ضرور سبسکرائب کرے تے لائک کرے کمنٹ کرے تے پیارے ویزر پاکستان زندہ باد اللہ حافظ